Assalamu alaikum. Today our topic of discussion is the bedbugs in the entomology. Scientific name of the bedbugs is the Cymex lectoclarius. Cymex lectoclarius. ठीक है. अब यहाँ पे ये मिस्टेक है कि साइंटिफिक नेम में आपका जो जीनस नेम होता है उसका फर्स्ट वर्ड आपने कैपिटल लिखना होता है. ठीक है, सी तो ठीक है लिखा हुआ है, लेकिन IMEX अब स्मॉल लेटर में आएगा. और इसी तरह से जो स्पीशीज़ नेम है उसको भी स्मॉल लेटर में टोटली होना चाहिए. तो ये लेक्टोक्लैरियस जो है इसको आपने टोटल स्मॉल लेटर्स में लिखना है. बेड बग्स ये अमूमन जो बेड्स होते हैं उनके ऊपर जो हमने बिस्तर वगैरह डाले हुए होते हैं उनके अंदर मौजूद होते हैं और ये एलर्जीज़ वगैरह काज करते हैं. ये देखें आप, ये एलर्जीज़ वगैरह काज कर रहे हैं. अमूमन ये होता है कि आप चरपाइयों वगैरह पर बैठ जाएँ या चेयर्स पर बैठ जाएँ तो एलर्जी शुरू हो जाती है. अब इनके जो बाइट्स हैं वो पेनलेस होते हैं. एलर्जिक रिस्पॉन्स टू एंटीकोगुलेंट सलाइवा. अच्छा, अब ये जब बाइट करते हैं तो इनका जो सलाइवा होता है उसमें एंटीकोगुलेंट होता है. एंटीकोगुलेंट का मतलब ये होता है कि जो ब्लड को जमने नहीं देता, उसके रिस्पॉन्स में एलर्जिक रिस्पॉन्स ये एलर्जी वगैरह हो जाती है. ये अभी तक हमने एस्टिमेट नहीं किया कि ये किसी भी डिज़ीज़ को ट्रांसमिट करते हैं या एज अ वेक्टर उसमें यूज़ होते हैं. ये स्किन की जो सेंसिटाइजेशन है उसको टाइम के साथ साथ इंक्रीज़ कर देता है. ये माइक्रोस्कोपिक इन्होंने पिक्चर्स कैप्चर की हुई है उसके माउथ पार्ट्स की और उसके वेंट्रल साइड्स. दिस इज़ अ कंपैरिजन ऑफ एग, निम्फ एंड द अडल्ट. निम्फ जो है इमेच्योर स्टेज है, इस पर कलर एग का क्या होगा, वाइट होगा. निम्फ का क्लियर वाइट कलर होगा और जो अडल्ट है वो ब्राउन टू मेहॉगनी कलर होगा. मेहॉगनी जामनी का थोड़ा सा शेड होता है उसमें. डिस्टिंक्टिव एट्रीब्यूट्स क्या हैं? और शेप ऑफ द एग इज़ द ओवल while nymphs are the wingless with a flat body and the adults are wingless with a flat body. So there is the difference between the nymph and the adults. It means adults are larger in size than the nymphs. Length of the egg is the 1 mm while nymph is 1 to 3 mm while adult is 3 to 4 mm. Reproduction and growth. Egg hatched between 4 to 21 days. Its hatching time period 10 days on average. Nymph molts 4 times requiring blood meal each molt. Nymph 5 दफ़ा मोल्टिंग करेगा और जब उसे मोल्टिंग करनी होती है तो हर दफ़ा उसको ब्लड का मील चाहिए होता है. ले 1 to 5 eggs per day, 200 to 500 पर लाइफ. अब अडल्ट जो है वो एग लेइंग करता है 1 से 5 eggs पर डे में रिलीज़ करेगा और अपनी पूरी लाइफ में 200 से 500 एग्स ले करेगा. फूड, एग तो फूड लेते नहीं है. निम्फ की फूड ब्लड है और जो अडल्ट है उनकी फूड क्या है, प्रेफरली ह्यूमन ब्लड है. हैबिटेट क्या है? एग कहाँ पे आपको मिलेंगे? क्रैक्स में मिलेंगे, क्रीवाइसेस, दराड़ों में, बॉक्स स्प्रिंग्स में, बेड्स के फ्रेम्स वगैरह में. निम्फ की भी वही प्लेस है जो अडल्ट्स की. अडल्ट्स आपको कहाँ मिलेंगे? बेडरूम्स में, कारपेट्स जो अपने क्लोजेट्स, आपकी अलमारियाँ वगैरह हैं, दीवारों के अंदर क्रैक्स और क्रीवाइसेस में आपको मिलेंगे. ये देखें, ये बेड बग्स की जो है फोटोग्राफ्स कैप्चर किए होते हैं. अब बेड बग्स कहाँ पे आपको मिल सकते हैं, वो अपने आप को कहाँ छुपा लेते हैं. टेंड टू कॉन्ग्रीगेट इन द क्रैक्स एंड द क्रीवाइसेस. कॉन्ग्रीगेट्स कहते हैं इकट्ठे हो जाते हैं. क्रीवाइसेस और क्रैक्स के अंदर प्रेफर ओल्ड हाइडिंग प्लेस दैट हैव फीकल स्टेन्स. अच्छा, अब आपने इनको जब पहचानना होता है ना तो ये वैसे ये ऐसे नहीं होता कि फौरी तौर पे आपके सामने नज़र आ जाएंगे. इनकी फीकल स्टेन्स ओल्ड जगहों पे आपको मिलेंगे, वहाँ से आपको पहचान होती है. पायनियरिंग बेड बग्स. बेड बग्स का डिस्पर्सन कैसे होता है? एक्टिव स्टो अवे, पैसिव स्टो अवे, माइग्रेशन. स्टो अवे का जो लिटरल मीन होता है वो ये होता है कि जो जहाज़ में बग़ैर किराए के छुप के सफ़र करें. यानी ये एक्टिवली भी डिस्पर्सन इनका होगा और पैसिवली भी होगा और ये माइग्रेट भी करते हैं. रिटर्न ऑफ द बग. आप इंक टारगेट स्पेसिफिक वेट्स भी डाल सकते हैं और ब्रॉड स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड्स भी इस पर यूज़ कर सकते हैं.
ٹارگیٹ اسپیسیفک بیٹس جو ہیں وہ انہیں کو کل کریں گے. جو براڈ اسپیکٹرم انسیکٹیسائڈ ہیں وہ دوسرے انسیکٹس کو بھی کل کریں گے. انکریزڈ انٹرنیشنل ٹریولس کی وجہ سے بھی ان کا جو یہ ہے کہ پھیلاؤ زیادہ ہوتا ہے. Insecticide resistance DDT یہ resistance was first reported in the late 1940s and was so widespread a decade later that other products were already being recommended as alternative. DDT کو اب کہیں بھی ایز انسیکٹیسائڈ یوز نہیں کیا جا رہا ہے کیونکہ اس کے ہارمفل افیکٹس بہت زیادہ تھے. آئی تھنک 1940s میں اس کے کیسز رپورٹ ہوئے اس کی ریزسٹنس کے. پائریتھرائڈس یہ جو ہے 50% تک مورٹیلٹی بیڈ بگس کی کاز کرتے ہیں ایز ریزیڈول اینڈ ایز ڈائریکٹ کانٹیکٹ انسیکٹیسائڈ. کمپوننٹس کیا ہیں انٹیگریٹڈ پیسٹ مینجمنٹ کے؟ بیڈ بگ ایریڈیکیشن یا اس کو ختم کرنے کے لیے ایجوکیشن کمیونیکیشن. سب سے پہلے تو آپ کو پاپولیشن کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا اور وہ آپ کس کے تھرو کر سکتے ہیں؟ کمیونیکیشن کے تھرو. کیونکہ جب تک کسی کو علم ہی نہیں ہوگا کہ بیڈ بگ ہیں کیا چیز یا وہ کس طرح سے ڈیمیجنگ افیکٹ کاز کر رہے ہیں کوئی بھی آپ کی بات نہیں سنے گا. انسپیکشن کریں, اسسمنٹ کریں, اسپیسیفک سائٹ پلان بنائیں. یونٹ ٹیننٹ کا جو لٹرل اردو میں میننگ ہے وہ ہے کرایہ دار. مانیٹر کریں, ریکارڈز اپنے مینٹین کریں بائٹس کے اور جو آپ نے ایکشنز لی ہیں اگینسٹ دا بیڈ بگس ان سب کے. ایویلویٹ کریں کہ آپ نے جو ٹیکنیک اپلائی کیا آئدر اٹ از افیکٹو اور ناٹ, اس کی بھی کنٹینیوس مانیٹرنگ کرنی ہے. کریٹ اے ٹیم پرائمری ٹیننٹ پیسٹ مینجمنٹ پروفیشنل, بلڈنگ اونر مینیجر, بلڈنگ مینٹیننس. ٹیم اب کس کی بنے گی؟ کرایہ دار کی بنے گی اور پیسٹ مینجمنٹ جو پروفیشنل ہے اس کی ہوگی. اس کے بعد بلڈنگ اونر ہوگا, بلڈنگ مینٹیننس جو کر رہے ہوں گے. انٹرمیڈیٹری میں پھر آپ ان کو بلائیں گے جو پبلک ہیلتھ والے لوگ ہوں گے, سوشل سروسز دیتے ہیں یا فزیشینس, ڈاکٹرز وغیرہ. اب کیس اسٹڈی میں انہوں نے یہ بتایا کہ یہ دیکھیں آپ آبزرویشن کرتے ہیں پہلے گھروں کی کہ بیڈ بگس کہاں کہاں پہ ہو سکتے ہیں. انسپیکشن کے لیے مختلف جگہیں دکھائی گئی ہیں, بیڈس کے نیچے وغیرہ ہو سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے جو میٹرس وغیرہ بچھائے ہوئے ہیں وہاں پہ ہو سکتے ہیں. اس کے بعد آپ ان پہ نان کیمیکل ٹریٹمنٹ پہلے اپلائی کریں. سب سے بیسٹ آپشن یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کے اوپر نہ گرم ابلتا ہوا پانی آپ بیڈ پہ چارپائیوں پہ یا کچھ چیزوں پہ ڈال دیں اور دھوپ میں رکھ دیں. ہیٹنگ آپ کریں 120 فارنہائٹ تک 2 آورس کے لیے کریں, فریز کر دیں. ڈرائی آئس کے تھرو اسٹیم دیں, انکیسمنٹ دیں. جو انفیسٹڈ آئٹمس ہیں ان کو ضائع کرتے ہیں. فزیکل ریموول ویکیوم کے تھرو بیریئرز اور ٹریپس لگائیں. یہ ویکیومنگ کے تھرو دیکھو بیڈ بگس کو ریموو کر رہے ہیں. ہم گھروں میں ویکیوم یوز نہیں کرتے اس کے تھرو. اب اسٹیم پہ کریٹیسزم یہ ہے کہ اس سے جو مرے ہوئے بیڈ بگز ہوتے ہیں وہ باہر کو گر جاتے ہیں یا اڑ جاتے ہیں, بلو آؤٹ ہو جاتے ہیں اور یہ شارٹ رینج میں یوز ہو سکتے ہیں. اب یہ انسیکٹیسائڈل ڈسٹ آگے اپلائی کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد آپ کے جہاں کہیں بھی یہ ہولز وغیرہ بنے ہیں ان کو آپ جو ہے بند کریں. کیمیکل اپلیکیشن میں آپ انسیکٹ گروتھ ریگولیٹرز اور ریزیڈول پائریتھرائڈز ڈال سکتے ہیں. ان کو 2 ویکس بعد ریپیٹ کریں. یہ کیمیکلز وغیرہ اپلائی کریں. کیمیکل آپ کا ہمیشہ آخری آپشن ہونا چاہیے. مانیٹرنگ آپ نے کرنی ہے. پھر اس کے بعد کلٹر کہتے ہیں بے ترتیبی نہ پھیلی ہے اور پور سینیٹیشن. جیسے یہاں دیکھیں نا بالکل بے ترتیبی پھیلی ہوئی ہے اور صفائی ستھرائی کی بھی اچھی کنڈیشن نہ, تو اس کی وجہ سے انفیسٹیشن جو ہے وہ رہتی ہے. نیو ٹولز میں تھرمل اور ہیٹ ٹریٹمنٹ ہے, اس میں پروبس وغیرہ ہوتے ہیں یوز کرتے ہیں. اس کے بعد سینیٹائزم کہتے ہیں کہ اکٹھا کرنا ہیٹ اور بورک ایسڈس کو ڈیزیکینٹس کو یوز کرنا فار کلنگ بیڈ بگس. کچھ آئٹمس کو آپ ہیٹ نہیں کر سکتے. فائر سیفٹی کنسرن بھی آپ کو دیکھنا ہوتا ہے. بیڈ بگ سنیفنگ ڈاگس یہ کوئکلی الرٹ کر دیتے ہیں جو بیڈ بگس کی ایکٹیویٹی ہے اس کو. کنکلوژن میں آپ کہتے ہیں کہ بیڈ بگس ریپروڈیوس ریپڈ کرتے ہیں اور ان کی کنٹینیوس مانیٹرنگ اور کوئک ایکشن آپ کو چاہیے. اس کے بعد پریونشن میں آپ جو ہے مطلب وہ گند نہ پھیلائیں, سینیٹیشن اچھی رکھیں. گڈ فینگ شوئی کنڈیشنز جو ہیں یہ چائنیز پروورب ہے, اس میں آپ اپنی صفائی ستھرائی رکھیں, نیچرل لائٹ بڑھائیں. اس کے بعد آپ یہ مطلب ایک سیٹ آف ریگولیشن ہے جو وہ فالو کرتے ہیں جب وہ کوئی نئی گھر بناتے ہیں یا بلڈنگ بناتے ہیں. دس از اے کمپلیشن آف دا ٹاپک. تھینک یو.